تو جیسے مثال کے طور پر جو اسلامک اسکولز آج کنٹری بھر میں چل رہے ہیں یا مثال کے طور پر جو دینی مدارس جو مدارس چل رہے ہیں تو ہمیں چاہیے جیسے مثال کے طور پر کئی بار ہمارے سلیبس میں بہت سارا ایسا مٹیریل ہوتا ہے جو زندگی میں کبھی کام نہیں آنے والا ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیسے وہ نالج جو ریئلی بینیفیشیل ہے فائدے مند ہے اور اس ٹائپ کا ایک خواب میں بتا رہا ہوں لیکن خواب یہ ہے کہ ایک ایسے ٹائپ کا ایک اسلامک بورڈ ہو جو یہ سارے کے سارے فالو کر سکتے ہیں جب اس کی پرومیننس اور ایکسیپٹینس بڑھ جائے گی اونلی آن میرٹ جیسے مثال کے طور پر اگر وہاں سے نکلنے والا جو اسٹوڈنٹ ہے وہ اتنا قابل اور باصلاحیت ہے معاشرے کے لیے اتنا بینیفیشل ہے اتنا قیمتی ہے کہ سب لوگ اس کے پیچھے پڑ رہے ہیں اس کی کوالٹی مانی ہوئی ہے اگر ایسا بن جائے پرسپیکٹو وہ حاصل ہو جائے وہ گول جو اسلام سچ مچ چاہتا ہے جو اسلام چاہتا ہے کہ پرفیکشن اور ایکسلنس کی طرف لوگ قدم آگے بڑھائیں تو وہ حاصل ہو جائے تو پھر سارے جو دوسری جگہوں پر بھی پہنچنا بہت کمال کی بات ہے بہت